بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى أيضا في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف، ہر قسم کی بڑائی، ہر قسم کی کبریائی اور ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو تنہا اس پوری کائنات کا خالق، تنہا مالک، تنہا مدبر، تنہا پالنہار اور عبادت کا تنہا مستحق رب ہے. درود و سلام نازل نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دی گئی پاکیزہ شریعت کو ہم تک اور آپ تک پہنچایا، اور اسی طریقے سے دین اسلام پر عمل کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی علامتوں کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیے گئے احکامات کی پوری عزت کرنے، پورا احترام کرنے کی بھی تعلیم ہمیں اور آپ کو دی ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ توبہ کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فی بیوت اذن اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ گھر ایسے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے، ایذکر فی حسمہ، کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا جائے، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کو بلند کیا جائے. یسبح له فیہا بالغدو والآصال، ان مسجدوں میں، ان اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں میں صبح و شام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا چاہیے. اس آیت کی تفسیر میں مشہور مفسر امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں مسلمانوں کو مساجد کا احترام سکھلایا ہے، مسجدوں کی عزت کرنا سکھلایا ہے، مسجد کے حقوق ادا کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعلیم دی ہے، اور ساتھ ہی مسجدوں کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے اس کی پاکی صفائی کا اہتمام کرنا، اس میں خوشبو وغیرہ کا اہتمام کرنا،
اور ہر قسم کی گندگی سے، ہر قسم کی نجات سے اس کو بچائے رکھنے کی اللہ تبارک و تعالی نے تعلیم دی ہے۔ ہمارے اور آپ کا اسلام، مذہب اسلام بہت ہی پاکیزہ مذہب ہے، یہ ہمیں اور آپ کو زندگی کے ہر موڑ پر اسلام پر عمل کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ چاہے ہماری زندگی کسی بھی مرحلے سے گزر رہی ہو، ہمیں اور آپ کو اسلام بنیادی طور پر یہ تعلیم دیتا ہے کہ آپ زندگی کے جس بھی مرحلے میں ہو، شریعت کی بنیادی تعلیمات کو اپناتے ہوئے چلنے کی کوشش کرو۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی بات کا حکم اس آیت کریمہ میں بھی دیا کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالی کے گھر ہیں، یہ مسجدیں جہاں اللہ تبارک و تعالی کی عبادت ہوتی ہے، یہ مسجدیں جہاں مسلمان آ کر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے اپنا سر جھکاتا ہے، یہ مسجدیں جہاں ایک مسلمان آ کر اپنی پریشانیاں اللہ تبارک و تعالی کے سامنے رکھتا ہے، یہ مسجدیں جہاں مسلمان آ کر اللہ تبارک و تعالی سے بات کرتا ہے، سرگوشی کرتا ہے، اس کا مکمل احترام کرنا، اس کا مکمل پاس و لحاظ رکھنا، اس کی خدمت میں ہر طریقے سے اپنے آپ کو آگے رکھنا شریعت اسلامیہ کی ایک بہت ہی بنیادی تعلیم ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، مسجدیں اللہ تبارک و تعالی کا جہاں گھر ہے، وہیں یہ توحید کا مرکز ہے، یہیں سے توحید کا پیغام پوری دنیا میں پھیل سکتا ہے۔ مساجد کے ذریعے ہی سے معاشرے کے لوگوں کو آپ توحید کی طرف لا سکتے ہیں، مساجد ہی کے ذریعے سے آپ لوگوں کو بدعات سے روک سکتے ہیں۔ مساجد یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے توحید کا مقام ہے، یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو بیان کیا جاتا ہے۔ شرک کی کسی بھی طریقے کی ملوث اور آہٹ مساجد میں نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں، یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں۔ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر ان مسجدوں میں کسی اور کی عبادت نہ کرو، ان مسجدوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کو مت پکارو۔ یہ شریعت کی بنیادی تعلیم ہے کہ جہاں کہیں مسجد بن گئی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجدیں ہیں، صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت وہاں ہونی چاہیے، یہیں سے توحید کا پیغام امت کے لوگوں کو پہنچنا چاہیے۔ یہ بہت ہی بنیادی تعلیم ہے جو شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو سکھلاتی ہے۔ مساجد کے مقام و مرتبے کے لحاظ سے ہمیں اور آپ کو یہ بات یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر میں سے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین یعنی دین اسلام کے مظہر ہیں، یہ دین اسلام کی علامتیں اور نشانیاں ہیں۔ ان شعائر کا اہتمام کرنا، ان شعائر کا احترام کرنا، ان کی عزت کا پاس و لحاظ رکھنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے شعائر کا احترام کرنے والوں کو تقوی کی علامت بیان کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، اور جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر کا احترام کرتا ہے، ان کی تعظیم کرتا ہے، فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، یہ شعائر کا احترام کرنا دلوں کے تقوی کی علامت ہے۔ جو آدمی ان شعائر کا احترام کرتا ہے، سمجھ لو کہ اس آدمی کے دل میں تقوی ہے، وہ پرہیزگار آدمی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب بندہ ہے۔ اور جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر کا احترام نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان مسجدوں کا پاس و لحاظ نہیں رکھتا، ان کے آداب کا خیال نہیں رکھتا، ہمیشہ ان کی گستاخی میں آگے رہتا ہے، سمجھ لو کہ اس آدمی کے دل میں تقویٰ نہیں ہے، وہ آدمی پرہیزگار نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس بات کا پتہ چلا ہمیں اور آپ کو کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے شاعر ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں، ان کا احترام کرنا، ان کے احترام کا پورا پاس و لحاظ رکھنا یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، یہ مسلمانوں کے اوپر فرض ہے۔ تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ایک اور تعلیم یہ بھی دی ہے کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت ہی زیادہ عزت و احترام والی جگہیں ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس زمین میں پائے جانے والے سب سے عظیم ترین مقامات میں سے ایک مقام رکھتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب البلاد الی اللہ مساجدہا،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس زمین کی جگہوں میں سے سب سے عظیم جگہ، سب سے پسندیدہ جگہ، سب سے چاہے جانے والی جگہ، مساجدہا، اس زمین کی مسجدیں ہیں. وَأَسْوَأُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سب سے ناپسندیدہ جگہ، سب سے گندی جگہ، یہ مساجد کے بجائے بازار ہیں جہاں پر لوگ خرید و فروخت کیا کرتے ہیں. اس حدیث سے ہمیں اور آپ کو پتہ چلا کہ یہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سب سے پسندیدہ جگہ ہے. دنیا میں کئی ساری جگہیں ہو سکتی ہیں، کئی سارے مقامات ہو سکتے ہیں، کہیں پر کسی کا گھر، کہیں پر کسی کا دکان ہے، کہیں پر بازار ہے، کچھ کچھ بہت ساری چیزیں دنیا میں پائی جاتی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کسی جگہ کو، زمین کے کسی مقام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس فضیلت اگر ہے تو وہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجدیں ہیں، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے. اسی لیے شریعت کی اگر آپ تعلیمات پر غور کریں، احادیث کا اگر آپ مطالعہ کریں، تو آپ کو اس بات کا اندازہ چلے گا کہ جو آدمی بھی اپنا تعلق مسجد سے جوڑ لیتا ہے، جس کا کسی آدمی کا تعلق مسجد سے جڑ جاتا ہے، کسی بھی ناحیے سے تعمیر کے کام میں حصہ لے کر مسجد کی خدمت کرتے ہوئے، مسجد سے اپنے دل کو لگاتے ہوئے، مسجد میں پاکی صفائی کا اہتمام کرتے ہوئے، مسجد میں خوشبو کا اہتمام کرنے کے لحاظ سے جو آدمی بھی اپنا تعلق مسجد سے جوڑ لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ آدمی محبوب بن جاتا ہے. بہت ساری بشارتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ایسے آدمی کے متعلق بیان فرمائی ہیں. روز قیامت جب آدمیوں اپنی الگ الگ پریشانی میں ہوں گے، انسانوں کے لیے نفسی نفسی کا عالم ہوگا، جہاں پر انسانوں سے سورج بہت زیادہ قریب کر دیا جائے گا، گرمی کی تپش اپنے شباب پر ہوگی، ایسے مقام پر چند ایسے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سایہ نصیب فرمائے گا، عرش کے نیچے ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جگہ دے گا. انہی میں سے ایک آدمی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے فرمایا، سبعۃن یضلہم اللہ فی ظلہ، سات ایسے قسم کے لوگ ہیں، یضلہم اللہ فی ظلہ، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سایہ نصیب فرمائے گا، یوم لا ظل الا ظلہ، اور یہ وہ دن ہوگا جب جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. اس میں سے ایک کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے فرمایا، رجل، ایک ایسا آدمی، قلبہ معلق بالمساجد، جس کا دل مسجدوں میں اٹکا ہوا ہے، جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہے، ہمیشہ اس فکر میں ہوتا ہے کہ میں کب مسجد کو جاؤں گا. ایک نماز ختم ہوئی، دوسرے نماز کے انتظار میں آدمی وقت کو گزارتا ہے، مسجد سے کیا نکلا، آدمی کے دل میں پھر یہ سوچ آتی ہے کہ مجھے پھر مسجد آنے کا مقام کب ملے گا، مسجد آنے کا وقت کب ملے گا. ہمیشہ مسجد کی خدمت میں آگے رہنے والا انسان، ہمیشہ مسجد کی خدمت میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والا انسان، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کو عرش کے سائے کے نیچے قیامت کے دن جگہ نصیب کرے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں یہ بات بھی بیان فرمائی کہ جب آدمی مسجد میں آتا ہے، مسجد میں آنے کے بعد، نماز سے فارغ ہو جانے کے بعد، اپنی اسی جگہ پر، اسی مقام پر بیٹھا ہوا رہتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرشتے اس آدمی کے حق میں دعا کرتے ہیں. سبحان اللہ، کتنی بڑی بشارت ہے کہ فرشتے ہمارے جیسے انسانوں کے متعلق دعا کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فیہ، کہ تمہیں سے جب کبھی آدمی مسجد کو آتا ہے، مسجد میں آنے کے بعد، نماز ختم ہو جانے کے بعد، اسی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، جب تک وہ اپنی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس آدمی کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں. یقولون، فرشتے کہتے ہیں، یا رب ارحم ہو، اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے پر رحم فرما، یا رب تب علیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کی توبہ کو قبول فرما، اس کے گناہوں کو معاف کر دے. فرشتوں کی زبانی جب یہ الفاظ ہمارے اور آپ کے حق میں نکلتے ہیں، یقین جانیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں یہ دعائیں قبول ہو کر رہیں گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جس میں پیارے نبی نے فرمایا کہ ما من قوم یجمع فی بیت من بیوت اللہ، کہ جب کبھی کوئی جماعت
کوئی قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی گھر میں جمع ہوتی ہے، یتلون کتاب اللہ، جمع ہو کر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، وَيَتَدَارَسُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ، اور اپنے آپسی تعلقات کو، اپنی آپسی باتوں کو شریعت کی باتوں تک محدود رکھتے ہیں، یعنی دین سیکھنا، دین سکھانا۔ مسجد میں جب یہ ہوتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِلَّا حَفَّتْ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةِ، فرشتے ان کے اوپر چھا جاتے ہیں، فرشتے انہیں اپنی چھاؤں میں لے لیتے ہیں، پر بچھا دیتے ہیں، وغشیتہم الرحمہ، رحمت ان پر غاشی ہو جاتی ہے، رحمت ان پر چھا جاتی ہے، وذکرہم اللہ فی من عندہ، سب سے بڑی فضیلت یہ ہے، پیارے نبی نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کا تذکرہ ان لوگوں کے پاس کرتا ہے جو اللہ کے پاس پائے جاتے ہیں، مطلب یہ کہ اللہ کے پاس جو فرشتے ہوتے ہیں ان لوگوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے انسانوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فخر محسوس کرتا ہے کہ دیکھو یہ میرے وہ بندے ہیں جو میرے گھر میں جمع ہو کر دین کی باتیں سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں۔ اس سے بڑی فضیلت کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہم اور آپ مسجد میں مل جل کر بیٹھیں، جنہیں اسلام کی کچھ باتیں سیکھیں سکھائیں، تو ہمارا اور آپ کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے پاس کرتا ہے، اس سے بڑی فضیلت کی بات ہمارے پاس اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، جب کبھی آدمی اپنے گھر سے باوضو ہو کر نکلتا ہے، مسجد کی طرف اس کے قدم بڑھ رہے ہیں، مسجد کی طرف بڑھنے والا ایک ایک قدم آدمی کے 10-10 نیکیوں میں اضافہ کرتا ہے، اور اسی طریقے 10-10 گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں۔ مسجد سے چل کر آنا، مسجد کی طرف قدم اٹھانا بھی ہمارے اور آپ کے لیے ثواب کا کام بن جاتا ہے۔ ان پوری احادیث سے ہمیں اور آپ کو پتہ چلا کہ مسجد سے آدمی جب اپنا تعلق جوڑ لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ بندہ محبوب ہو جاتا ہے، وہ جو بھی عمل کرے اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب اس کے لیے دے دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اس کے نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو مسجد کے متعلق چند باتیں بتلائی ہیں کہ مسجد کی خدمت کرنا، مسجد کے لیے اپنے وقت کو دینا، مسجد کے لیے کسی بھی طریقے کے کام آنا، یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے۔ یقین جانیے موجودہ دور میں عمومی طور پر ہم اور آپ اگر عمومی طور پر بات کریں تو مسجد کی دو طریقے سے خدمت کر سکتے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ اگر اللہ نے مال دیا ہے تو کسی بھی طریقے سے مسجد کی تعمیر میں حصہ لینا، یہ مسجد کی خدمت کا کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زیادہ مال و دولت نہیں دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک حیثیت سے آزمائش میں ڈال رکھا ہے، مسجد کے تعمیری کام میں آپ حصہ نہیں لے سکتے ہیں۔ مسجد کی پاکی صفائی کا لحاظ رکھنا، مسجد کی خدمت میں اپنے آپ کو رکھ رہا، مسجد کے ہر کام میں آگے رہنا، خوشبو کا اس مسجد میں اہتمام کرنا، یہ ایسی چیزیں، اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجر و ثواب رکھا ہے، اور یہ بھی مسجد کی خدمت کا طریقہ ہے۔ دونوں پر میں مختصر گفتگو آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجد کی تعمیر کا حکم دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مائی عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں، کہتی ہیں امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد فی الدور، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جہاں کہیں مسلمانوں کا محلہ بن جائے، جہاں کہیں مسلمانوں کی بستی بن جائے، وہاں پر اللہ کے نبی نے ہمیں مسجدوں کو تعمیر کرنے کا حکم دیا، مسجدوں کو بنانے کا حکم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف حکم نہیں ہے، اللہ کے نبی کی زندگی اگر آپ دیکھیں، آپ کو معلوم ہوگا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے، سب سے پہلا کام جو اللہ کے نبی نے کیا وہ مسجد نبوی کی تعمیر تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کر کے ہمیں اور آپ کو یہ سکھلایا ہے کہ جہاں کہیں مسلمانوں کی جماعت ایک جگہ جمع ہو جائے، جہاں کہیں ایک محلے میں مسلمانوں کے گھر بس جائیں، مسلمانوں کے اوپر سب سے پہلا فریضہ یہ بنتا ہے کہ سب سے پہلے مساجد کی تعمیر کی فکر کرے، جہاں جا کر وہ اللہ کی عبادت کر سکے، جہاں وہ دین کی باتیں سیکھ سکے، جہاں وہ اپنے آپ کے اور اپنے بچوں کی تربیت کا خیر کر سکے، اپنے بچوں کی تربیت کا لحاظ کر سکے۔ یہ شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو حکم دیتی ہے۔ اسی طریقے سے شریعت نے یہ بات بھی بتلائی
کہ جو آدمی مساجد کی تعمیر میں حصہ لیتا ہے یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے. سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, متفق علیہ حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بنا للہ مسجدا یبتغی بذلک وجہ اللہ, جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مسجد کی تعمیر کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس دنیا میں گھر بناتا ہے, یبتغی بذلک وجہ اللہ, گھر بنانے کا حکم, گھر بنانے کی نیت کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی کو حاصل کرنا. مساجد کی تعمیر کی نیت لوگوں میں فائدہ نہیں, مساجد کی تعمیر کی نیت لوگوں کی تعریف سننا نہیں, مساجد کی تعمیر کی نیت ایک جماعت سے دوسری جماعت میں تبدیل ہونا نہیں, صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کو حاصل کرنے کے لیے. کوئی بندہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی تعمیر اس دنیا میں کرتا ہے, بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ, اللہ کے نبی نے کہا یہاں دنیا میں گھر بنانے کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں اس آدمی کے لیے گھر بنائے گا. سبحان اللہ, کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے کہ آدمی اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی تعمیر کر دے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے جنت میں اس آدمی کے لیے گھر کا انتظام کر دے. ہاں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مالی استطاعت آپ کو دی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوب مال و دولت سے نوازا ہے, بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, اکیلے پوری مسجد کی تعمیر کریں, بہت بڑی فضیلت کی بات ہے. لیکن نہیں, اللہ نے کچھ مال دیا ہے, کچھ آزمائشیں آپ کی زندگی میں ہیں, آپ کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ پوری مسجد کی تعمیر کر سکیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت ہے, سنن ابن ماجہ کی روایت, امام البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن قرار دیا. اللہ کے نبی نے فرمایا من بنا للہ مسجدا, جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے گھر بناتا ہے, کمفحص قطات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پورے گھر کی تعمیر کرنے کا اس کے پاس طاقت نہیں ہے, پورے گھر کی تعمیر کی استطاعت نہیں ہے, کچھ زمین دے دیتا ہے. مطلب یہ اللہ کے نبی نے جو لفظ استعمال کیا کمفحص قطات, ایک آج ایک چوڑیا جو اپنا گھونسلہ بناتی ہے, اس گھونسلے کی اتنی جگہ بھی آدمی اگر مسجد کو دے سکتا ہے, بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے جنت میں گھر بنا دے گا. مطلب یہ ہوا کہ ایک چوڑیا جب اپنا گھونسلہ بناتی ہے تو کچھ حصہ وہ زمین کا لیتی ہے, کچھ حصہ درخت کا لیتی ہے. اللہ کے نبی نے اتنی بڑی فضیلت بیان فرمائی, اگر کوئی آدمی اتنا حصہ بھی مسجد کے لیے وقف کرتا ہے, مسجد کو دیتا ہے, مسجد کی خریداری میں حصہ لیتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں اس آدمی کے لیے گھر بنائے گا. تو کوئی مایوسی کی بات نہیں ہے کہ آدمی کے پاس اگر مال و دولت نہیں ہے, وہ آدمی پوری مسجد کی تعمیر نہیں کر سکتا ہے, کچھ حصہ بھی اگر لے لیتا ہے آدمی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی فضیلت اس آدمی کے لیے رکھی ہوئی ہے. یہ بات یاد رکھیں اللہ کے بندو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بیان فرمائی ہے, ان مما یلحق به العبد بعد موته, کہ بعض ایسے حسنات بھی ہیں, بعض ایسی نیکیاں بھی ہیں جو آدمی کو اس کی موت کے بعد بھی ملتی رہتی ہیں. آدمی یہاں سے انتقال کر گیا, اس دنیا سے اس کا تعلق ختم ہو گیا, آدمی اس دنیا سے تعلق ختم کر کے قبر کی زندگی میں چلا گیا ہے, لیکن اس کی بعض ایسی نیکیاں ہیں جس کا تعلق اس کو دنیا سے جوڑے رکھتا ہے, ان نیکیوں کی وجہ سے آدمی کو اجر و ثواب قبر میں بھی ملتا رہتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی میں سے ایک کا تذکرہ کرتے ہوئے, بڑی لمبی حدیث ہے, ایک ٹکڑا میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں. پیارے نبی نے فرمایا او بناہ مسجدا, یا اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی تعمیر کر دی, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مسجد کی تعمیر کر دی, موت کے بعد بھی انسان کو اس کی قبر میں اس کی نیکیاں پہنچتی رہتی ہیں, یہ مسجد کی تعمیر کا ثواب ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے. اور یہ بات یاد رکھیں, مساجد کی تعمیر کرنا, مساجد کی تعمیر میں حصہ لینا, یہ آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کی نشانی بیان فرمائی ہے. جس آدمی کے اندر ایمان ہو, جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہو, وہی آدمی مساجد کی تعمیر کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, بے شک وہ لوگ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجدوں کی تعمیر کرتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والے قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں. واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ ولم یخش الا اللہ, اور جو نماز قائم کرتے ہیں, جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے ڈرتے نہیں ہیں.
انہی لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دیتا ہے کہ وہ مسجدوں کی تعمیر کر سکے۔ بہت بڑی فضیلت اللہ نے بیان فرمائی کہ گویا اگر کوئی آدمی مسجد کی تعمیر میں حصہ لیتا ہے، مسجد کو بناتا ہے، وہ آدمی کے اندر ایمان پایا جاتا ہے، وہ آدمی نماز زکوٰۃ وغیرہ کا پابند ہے، تبھی اللہ تبارک و تعالیٰ مسجد کی تعمیر کی توفیق ایسے لوگوں کو دیتا ہے۔ یہ بات ہوئی مساجد کے تعمیر کی۔ اگر کوئی آدمی مساجد کی تعمیر میں حصہ نہیں لے سکتا، اس کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال و دولت نہیں دیا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں مسجد کی خدمت کرنا، مسجد کی پاکی صفائی کا لحاظ رکھنا، یہ بھی شریعت اسلامیہ کی نظر میں بہت بڑی فضیلت کی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن مجید کی اگر آپ تلاوت کریں، آپ کو معلوم ہوگا مساجد میں پاکی صفائی کا اہتمام کرنا، مساجد کی خدمت کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو انبیاء کا شیوا قرار دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو انبیاء کا کام قرار دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم السلام کو حکم دیتے ہوئے فرمایا ان طہر بیتی للطائفین، کہ تم دونوں مل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو پاک کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی پاکی صفائی کرو۔ ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، کہ اس گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے رکوع کرنے والے، نماز پڑھنے والے، اعتکاف کرنے والے آئیں گے، ان لوگوں کے لیے مسجد میں پاکی صفائی کا اہتمام کرو۔ یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو جلیل القدر پیغمبروں کو دیا ہوا تھا۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں، آپ کو معلوم ہوگا ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں داخل ہوتے ہیں، قبلے کی طرف جو دیوار پائی جاتی ہے، اللہ کے نبی دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کسی نے بلغم تھوک دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے، صحابہ کرام موجود تھے، اللہ کے نبی انہیں حکم دے سکتے تھے کہ مسجد پر گندگی پھیلی ہوئی ہے، صفائی کر دو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کو غنیمت جانا۔ اللہ کے نبی نے اپنے پاس جو لاٹھی تھی، جو چھڑی تھی، اسی چھڑی کے ذریعے سے اللہ کے نبی نے اسے کھکر کر، کرائت کر نکالا، اور پھر صحابی کو حکم دیا کہ جاؤ کچھ عطر لاؤ، کچھ خوشبو لاؤ، اور وہاں پر اللہ کے نبی نے اس کو مل دیا۔ غور کر کے دیکھو، سبحان اللہ، اتنے جلیل القدر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اتنی فضیلت رکھنے کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی خدمت کا جب موقع آیا، صحابہ کو حکم نہیں دیا، خود اللہ کے نبی آگے بڑھ کر مسجد کی خدمت میں حصہ لے رہے۔ سبحان اللہ، یہ جلیل القدر پیغمبر ہونے کے باوجود اتنا عظیم کام کر رہے ہیں۔ ہمارے اور آپ کے لیے محاسبے کا وقت ہے اللہ کے بندو، سوچ کر دیکھو، ہماری اور آپ کی زندگیاں اتنی گزر چکی ہیں، کس کی بھی، کسی کی 20 سالہ، کسی کی 40 سالہ، کسی کی 60 سالہ زندگی، کبھی سوچ کر دیکھو کہ ہم نے مسجد کی خدمت میں کہاں تک حصہ لیا ہے، کبھی سوچ کر دیکھو کہ مساجد میں کبھی ضرورت پڑی تو آپ نے آگے بڑھ کر مساجد کی پاکی صفائی میں کتنا حصہ لیا ہے۔ اپنے آپ کے نفس کو ٹٹولو اور جائزہ لے کر دیکھو، یہ انبیاء علیہم السلام کی صفت ہے، یہ انبیاء علیہم السلام نے کر کے ہمیں اور آپ کو دکھلایا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا اگر آپ مطالعہ کریں، یہ بات بھی آپ کو ملے گی کہ جو آدمی مسجد کی خدمت میں رہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کا بہت ہی بڑا مقام و مرتبہ ہے۔ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بوڑھی عورت تھی، احادیث میں آتا ہے کہ کالی کلوٹی عورت تھی، حسن و جمال اس کے پاس نہیں تھا، مال و دولت اس کے پاس نہیں تھا، حسب و نصب اس کے پاس نہیں تھا، اور وہ عورت مسجد میں جھاڑو لگایا کرتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دیکھا فجر کی نماز کے بعد کہ وہ عورت نہیں دکھ رہی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً صحابہ سے پوچھا کہ مسجد میں جو عورت جھاڑو لگوایا کرتی ہے نظر نہیں آ رہی ہے، قربان جائیے اللہ کے نبی کے اخلاق پر، ایک بوڑھی عورت ہے جو کالی کلوٹی ہے، جس کے پاس کوئی حسب و نصب نہیں، حسن و جمال نہیں، تھوڑی دیر کے لیے کیا نظر نہیں آئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھ لیا کہ عورت نظر نہیں آ رہی ہے، کیا ہوا؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہا، اللہ کے نبی، کل رات اس عورت کا انتقال ہو گیا۔ عورت کے انتقال ہونے کے بعد ہم لوگوں نے سوچا کہ رات کا وقت ہو گیا ہے، آپ آرام کر رہے ہیں، اگر آپ کو اٹھائیں تو آپ کی نیند میں خلل آئے گا، آپ کے آرام میں خلل آئے گا، ہم لوگوں نے مناسب نہیں سمجھا، اور ہم لوگوں نے جا کر نماز جنازہ ادا کر کے اس کی تدفین کر دی۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہو گئے۔ اللہ کے نبی نے کہا، هل اذنتمونی، اللہ کے بندوں، کیوں تم نے مجھے نہیں جگایا؟
کیوں تم نے مجھے اس کی اطلاع نہیں دی؟ اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا دلونی علی قبرہا، مجھے اس کی قبر کے پاس لے کر جاؤ۔ تمام صحابہ کو اللہ کے نبی اس کی قبر کے پاس لے کر گئے، اور اللہ کے نبی نے اس کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر نماز جنازہ باجماعت وہاں پر ادا کی ہے۔ سبحان اللہ، اسی سے اندازہ لگا کر دیکھو، اگر کوئی آدمی مساجد کی تعمیر ہو یا پھر مساجد میں پاکی صفائی کا اہتمام ہو، کسی بھی خدمت اگر کوئی آدمی مسجد میں کرتا ہے، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اور اللہ کے نبی کے پاس اتنا کتنا مقام و مرتبہ ہے۔ اسی لیے مساجد کی پاکی صفائی کا اہتمام کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اتنا عظیم کام ہے کہ مساجد میں کسی بھی طریقے کی گندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ برداشت نہیں کرتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر غور کرو، اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی کچی پیاز کھا لیتا ہے، جو آدمی کچا لہسن کھا لیتا ہے، فلا یقربن مسجدنا، وہ آدمی ہمارے مسجدوں کے قریب بھی نہ آئے۔ اللہ کے نبی نے یہاں تک حکم دیا کہ اگر کوئی آدمی کچی پیاز یا کچا لہسن کھا لیتا ہے، اس سے انسانوں کو تکلیف ہوگی، نماز میں کھڑے ہونے والے بازو والے مصلی کو تکلیف ہوگی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَتَأَذَّى بِمَا يَتَأَذَّى بِهِ بَنُو آدَمَ، کہ ملائکہ کو، فرشتوں کو بھی اس بات سے تکلیف پہنچتی ہے جس بات سے کسی بھی انسان کو تکلیف پہنچتی ہے۔ لہذا مساجد کی تعمیر میں حصہ لینا، مساجد کا عزت و احترام کرنا، مساجد کی پاکی صفائی میں آگے بڑھ کر خدمت کرنا، یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ یہ بات یاد رکھو، ہمارے اور آپ کے معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ مساجد میں اگر کوئی چھوٹی موٹی تنخواہ پر خدمت کرنے والا آدمی ہے، معاشرے کے کئی سارے افراد ایسے ہیں جو ان کو غلط نگاہوں سے دیکھتے ہیں، جو ان کو حقیر نگاہوں سے دیکھتے ہیں، یقین جانو یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت بڑا مقام و مرتبہ رکھتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب بندے ہیں۔ اگر چاہتے تو دنیا میں گھوم کر کما سکتے تھے، اس محنت کو دنیا کے کسی دوسرے کام میں لگا کر وہ کمائی کر سکتے تھے، لیکن پھر بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی خدمت کرنے کے لیے چھوٹی موٹی تنخواہ کو برداشت کر کے مساجد میں قیام کرتے ہیں، مساجد کی خدمت کرتے ہیں۔ اللہ کے بندو، ان لوگوں کا احترام کرو، اللہ کے نبی نے ایسے لوگوں کا احترام کیا ہے، اللہ کے نبی نے ایسے لوگوں کے احترام کی تلقین کی ہے، ہمیں اور آپ کو بھی ایسے لوگوں کا احترام کرنا چاہیے۔ شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو یہی تعلیم دیتی ہے۔ آخری گفتگو میں میں آپ کے سامنے دو تین منٹ موجودہ حالات کے پیش نظر کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ ہم لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے صوبہ کرناٹک کے اس حصے میں آج الیکشن چل رہے ہیں، یہ بات یاد رکھو، ممبر پر سیاست کی بات کی جا رہی ہے، ایسے آپ کے دلوں میں نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ممبر، یہ ممبر و محراب، یہاں سے دین کی حفاظت ہوتی ہے، یہاں سے ہمارے اور آپ کے عقیدے کی حفاظت ہوتی ہے۔ ملک ہندوستان کے حالات کچھ ایسے ہیں کہ اگر اس موقع پر ہم نے یقینی معنوں میں اتحاد قائم نہیں کیا، اپنے ہوش کے ناخن نہیں سنبھالے، عقل مندی سے فیصلہ نہیں کیا، یقین جانے آگے آنے والا مستقبل ہمارے دین اور آپ کے، ہمارے اور آپ کے دین کی حفاظت کے متعلق ہمارے لیے آزمائش بن سکتا ہے۔ ہماری عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے، ہمارے اپنے دین کی حفاظت کے لیے، ہمارے اپنے مذہب کی حفاظت کے لیے، ہمارے اپنے عقیدے کی حفاظت کے لیے اس طاقت کا استعمال کرو اللہ کے بندو۔ ہندوستانی قانون نے ہمیں اور آپ کو ووٹ کا حق دیا ہے، یقیناً یہ ہمارے اور آپ کے لیے بہت بڑی طاقت ہے، اس طاقت کا استعمال کرو۔ اگر کوئی آدمی اس طاقت کا استعمال نہیں کرتا، یقین جانو اس سے بڑا نالائق، اس سے بڑا کوئی بیوقوف نہیں ہو سکتا ہے۔ یقیناً یہ ہمارے اور آپ کے لیے، ہم جانتے ہیں کہ پچھلے 10-15 سالوں سے ہندوستان کی حالت کیسی ہے، مذہب کے نام پر جو منافرت پھیلائی جا رہی ہے، مذہب کے نام پر جو فرقہ پھیلایا جا رہا ہے، اس سے ہم اور آپ آگاہ ہیں۔ تفصیلات میں میں نہیں جانا چاہتا ہوں، صرف اشارے کے طور پر آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اگر آج آپ نے اس کا استعمال نہیں کیا، یقین جانو مستقبل میں ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کو دوسرے درجے کا شہری قرار دیا جائے، اور مسلمانوں سے ووٹ کا حق ہی چھین لیا جائے۔ اور ملک ہندوستان کے 1-2 صوبوں میں یہ عمل ہو چکا ہے، عبرت حاصل کرو، ان صوبوں کو دیکھتے ہوئے عبرت حاصل کرو، اور اتحاد کے ساتھ اپنی اس قوت کا استعمال کرتے ہوئے سوچ سمجھ کر فیصلہ کرو۔ یقین جانیے مسلمانوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہمارے اور آپ کے لیے اتحاد کا یہ عظیم وقت ہے۔
اگر ہم اور آپ نے یقیناً اتحاد سے مل کر کسی ایسے آدمی کا انتخاب کیا جو ہمارے لیے کسی بھی حیثیت سے فائدہ مند ہو سکتا ہو، یقیناً کوئی بھی آدمی ہم مسلمانوں کے لیے مکمل فائدہ مند نہیں ہو سکتا ہے، لیکن ایک بڑا نقصان ہے، چھوٹا نقصان ہمارے سامنے ہے، بڑے نقصان کو دور کرنے کے لیے چھوٹا نقصان ہمیں برداشت کرنا پڑے گا۔ شریعت اسلامیہ یہی تعلیم ہمیں اور آپ کو دیتی ہے، اخف الضررین کے تحت دو بڑے نقصانات ہمارے سامنے ہیں، چھوٹے نقصان کو ہم برداشت کرتے ہوئے کسی ایسے آدمی کا انتخاب کریں جو ہمارے لیے ہماری مذہبی آزادی کو ہمیں دے سکتا ہو، ایسے آدمی کا انتخاب کریں۔ پر یہ بات یاد رکھیں، اپنی مفاد پرستی کو اپنے فائدے کے لیے، اپنے خاندان کے فائدے کے لیے، اپنے کسی رشتہ دار کے فائدے کے لیے اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے مسلمانوں کے ووٹوں کو بانٹنے مت دیجیے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں، اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے اپنے ووٹ کو چند روپیے پیسوں کے عوض بیچیے نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم احسان ہمارے اوپر ہے کہ ملک ہندوستان میں رہتے ہوئے ہمیں اور آپ کو یہ حق ملا ہے، اس حق کا استعمال کرتے ہوئے جو آدمی مسلمانوں کے حق میں خیر خواہ ہو سکتا ہے اس کے لیے اپنے اس ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے اپنے دین کی حفاظت کریں، اور دین کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی دنیا کو بھی سنوارنے کی فکر کریں۔ یقیناً امت مسلمہ کو اور خصوصاً ہندوستانی مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور جو بھی آدمی اب تک جو لوگ ووٹ سے فارغ ہو گئے الحمدللہ، جو ابھی تک ووٹ سے فارغ نہیں ہوئے ہیں، نماز کے فوراً بعد سب سے پہلی فکر آپ کو یہ ہونی چاہیے کہ ملک ہندوستان کے مستقبل کو اور خصوصاً یہاں پر جینے والے مسلمانوں کے لیے اپنے اس حق ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے صحیح آدمی کا انتخاب کریں، اور اس مذہبی منافرت کو اپنے آپ سے دور کرنے کی فکر کریں، اور خدا را اللہ تبارک و تعالیٰ کے واسطے یہ کبھی نہ سوچیں کہ اپنے فائدے کو دیکھتے ہوئے آپ امت کے حق میں غداری کریں، امت کے حق، امت کے فائدے کو بھول جائیں۔ اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہو سکتا ہے، جو آدمی امت کے مفاد کو اپنے مفاد پر ترجیح دیتا ہے یقیناً وہی بڑا ہے، اور جو آدمی اپنے فائدے کو حاصل کرنے کے لیے امت کے فائدے کو ٹھکرا دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پوری امت کی طرف سے قیامت کے دن اس آدمی کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ اس لیے معاملے کو سمجھتے ہوئے اپنے اس ووٹ کا استعمال کریں، صحیح جگہ استعمال کرے، صحیح آدمی کے انتخاب میں استعمال کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے دین کا لحاظ کرتے ہوئے صحیح معنوں میں اس ہندوستان میں امن و امان کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اور آپ کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر فیصلے فرمائے، جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ فرمائے اس پر رضامند ہونے کی توفیق عطا فرمائے، جو بھی مسلمان پریشان حال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو قرض دار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کی کوئی سبیل نکالے، جو ہم میں سے بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، مساجد کے احترام کے متعلق جو بھی گفتگو کی گئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب تک ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم، رب حلیم۔